Sampai jumpa. Thank you.
پھر ابا استاد سلطان خان صاحب کی بہت مشہور تان ہے لنگر تان. ویسے بندو خان صاحب بجایا کرتے تھے اور میں نے ہمارے ابا سے استاد سلطان خان صاحب سے سنا لنگر تان کہتے ہیں کہ ایک ایک سر کے بعد ایک ایک سر کنٹینیو ایک لنگر بنتا ہے اس کا ایک چین سے چین چلتی رہتی ہے. تو وہ تو پانچ منٹ کی گھمک کہا کرتے تھے اس میں میں تو نہیں کہہ پاؤں گا لیکن کوشش کروں گا کہ تھوڑی سی میں آپ لوگ کو بجا کے دکھاؤں. Thank you.
पकड़ जाए। अब इंडिया में होता है 10 बार पकड़ लूं उनको, लेकिन ये यहाँ बैठे हैं तो यहाँ नेटवर्क पकड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इनके तो बात ही अलग है। Hold on, Tommy.